شریف نے آج اسلام آباد میں نیشنل یونیورسٹی آف ٹیکنالوجی کے مرکزی کیمپس کا سنگ بنیاد رکھا۔ اس موقع پر وزیر اعظم نے یونیورسٹی کے لیے 10 کروڑ روپے اور 4 ایئر کنڈیشن بسوں کا بھی اعلان کیا۔ اس وقت یونیورسٹی میں گریجویشن کی سطح کے 7 پروگراموں میں جدید تعلیم فراہم کی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ یونیورسٹی روا سال گریجویشن اور ماسٹر ڈگری کے مزید پروگرام شروع کرے گی۔ سنگ بنیاد رکھنے کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم نے ہنر مندی اور فنی تعلیم کو فروغ دینے پر زور دیا، کیونکہ یہ کسی بھی ملک کی کامیابی کے لیے بہت اہم ہے۔ وزیر اعظم نے بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح اور علامہ ڈاکٹر محمد اقبال کے نصب العین کے مطابق خاص طور پر تعلیم کے شعبے میں طبقاتی تقسیم ختم کرنے کی ضرورت پر بھی زور دیا۔ تعلیم کے فروغ کے لیے حکومت کے غیر متزلزل تعاون کا عزم ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ اس سے ہنر مند انسانی سرمایہ پیدا کرنے میں بھی مدد ملے گی، جس سے بیرون ملک بھجوا کر ملک کا تجارتی خسارہ کم کرنے میں مدد مل سکتی ہے۔ سماجی کارکن چودھری عبد الماجر اور عدی شہزاد نے ان کے اس عمل کو سراہا۔ اس پروگرام کے لیے تعاون کیا ہے شاہین گروپ آف پاکستان نے۔ بیری کا 100% خالص قدرتی شہد، فٹنس ٹونک، اصیل مرغوں کا گوشت، اصیل جٹ کڑاہی، اصیل وائٹ کڑاہی، برائلر جٹ کڑاہی اور چہرے کو خوبصورت بنانے کے لیے ایلوویکس بیوٹی سوپ دستیاب ہے۔ دیکھتے رہیں اڑان نیوز۔